إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد ولا ند ولا مثيل له ولا مثال له وأشهد أن سيدنا ومولانا ومعلمنا ومرشدنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة فترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين يا رب العالمين اسلام داخل ہونے کی چیز ہے, داخلے کا مطالبہ کرتا ہے, اعلان کے ساتھ دخول ہوتا ہے اور اعلان کے ساتھ ہی خروج ممکن ہے. ہمارے یہاں ہر ایک کو ذرا سے کسی اختلاف کی بنیاد پر, اگرچہ وہ اختلاف کتنا بھی ویلڈ ہو, فوراً کافر قرار دے دیا جاتا ہے اور اس طرح سارے مسلمان ایک دوسرے کی نظروں میں کافر ہو جاتے ہیں. ہندوستان کی تقسیم سے پہلے پرتاب کے نام سے لاہور سے ایک اخبار جاری ہوتا تھا, اس کا اصل میں مالک اور ایڈیٹر جو تھا وہ خود پرتاب سنگھ تھا. اس نے ایک دن سرخی لگا دی اخبار کی کہ سارے مسلمان کافر ہیں. ظاہر ہنگامہ ہو گیا, گرفتاری ہو گئی, کورٹ میں پیش کیا گیا, اخبار بند ہو گئی. جج نے ان سے پوچھا کہ بھائی آپ کے اخبار میں یہ سرخی چھپی ہے تو آپ کو پتہ ہے؟ انہوں نے کہا جی ظاہر ہے میں اس کا مالک ہوں, ایڈیٹر ہوں, میرے ہی اجازت سے ہی ہوئی ہے. جج انگریز تھا, اس نے کہا کہ کیا مسئلہ کیا ہوا ہے تم نے یہ شرارت کیوں؟ انہوں نے کہا جی میں نے یہ شرارت نہیں کی بلکہ میرے اڑوس پڑوس میں روز یہ شرارت ہوتی ہے. اس مسجد والا کہتا ہے وہ کافر ہے, اس مسجد والا کہتا ہے یہ کافر ہے, ہمارے تو کان پک گئے ہیں سن سن کے. آپ ان کو بلا کے پوچھ لیں, سب کو مسلمان گواہی دیں گے کہ وہ کافر ہے اور وہ گواہی دے گا کہ یہ. مجھے آپ کو بلانے کی ضرورت نہیں, مسلمانوں کو بلا لیتے, وہی آپ کو بتا دیتے کہ آدھے کو یہ کافر قرار دیتے ہیں, آدھوں کو وہ کافر قرار دیتے.
اب یہ اس کی اصل کیا ہے، اختلافات کی حد اور اس کے آداب کیا ہیں، کسی میں کسی کے اسلام میں داخلے اور اس کے خروج کے لوازمات کیا ہیں؟ آپ جب کسی ملک میں داخل ہوتے ہیں تو کچھ رولز اینڈ ریگولیشنز کے تابع ہوتے ہیں، پھر جب نکلتے ہیں تو بھی آپ کو اسے فالو کرنا پڑتا ہے. اس کے لیے ہمارے یہاں صحائے ستہ میں متفق علیہ حدیث ہے، عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، اور کتاب الایمان کی یہ پہلی حدیث ہے، شروع یہاں سے ہوتا ایمان. اس میں یہ طے کر دیا گیا ہے کہ آپ دیکھیں اس کا اہتمام، دیکھیں آپ اس حدیث کا، اس اہتمام کے ساتھ قرآن نازل نہیں ہوا جس اہتمام کے ساتھ یہ حدیث آئی. اللہ نے خاص اہتمام فرمایا. دونوں بیان کرتے ہیں، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اور ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بینما نحن جلوس عند رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سارے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر تھے، کہ جا رجل، ایک آدمی آیا، میں آپ کو اس کا ترجمہ سنا دیتا. آدمی آیا، وہ انتہائی کالے بالوں والا تھا، شدید السواد، بال انتہائی اس کے کالے تھے، نہ وہ مدینے کا باسی تھا نہ اس پر سفر کے آثار تھے کہ باہر سے آیا ہو. جب اس زمانے میں گھوڑے یا اونٹ کا سفر کر کے بندہ باہر سے آتا تھا تو وہ بدحال ہوا ہوا ہوتا تھا دول سے، تو باقاعدہ اس کے لیے انتظام کیا گیا تھا، ایک مہمان خانہ بنایا گیا تھا جہاں پہلے اس کو ٹھہرایا جاتا تھا، وہ نہاتا تھا، کپڑے بدلی کرتا تھا، پھر دربار نبی میں حاضر ہوتا تھا. تو مدینے کا باسی بھی نہیں تھا، ہم اسے پہچانتے نہیں تھے، اور اس پر سفر کے آثار بھی کوئی نہیں تھے، بالکل فریش لگتا تھا. تو وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، آپ کے بالکل قریب ہو کے بیٹھا، آپ کے گھٹنوں سے اس نے گھٹنے جوڑ لیے اور اپنے دونوں ہاتھ اپنے زانوؤں پہ رکھ لیے. یہ ادب کی نشانی ہے، اس کو کہتے ہیں زانوے تلمز طے کرنا. اس کے بعد اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، اخبرنی عن الایمان، عن الاسلام، آپ اسلام کے بارے میں لکھتے ہیں. تو آپ نے جواب دیا، وہ جو ہم پانچ ارکان کہتے ہیں کہ تو گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، کوئی خدا نہیں، اور میں اللہ کا رسول ہوں، تو نماز پڑھے، تو روزہ رکھے، تو زکوٰۃ دے، اگر تیری استطاعت ہے تو تو اللہ کے گھر کا چکر لگا لے. قال صدقت، ان کا سچ کہا. تو ہمیں بڑا تعجب ہوا کہ یسأل ویصدق، سوال بھی کرتا ہے تصدیق بھی کرتا ہے. تصدیق وہ کرتا ہے جسے پتا ہوتا ہے پہلے، یعنی یہ تو یوں پتا چلتا ہے جیسے حضور کا امتحان لینے آیا ہے. سوال بھی کرتا ہے، تصدیق بھی کرتا ہے کہ آپ نے بالکل ٹھیک جواب دیا. پھر کہا کہ خبیر نیانل ایمان، ایمان کے بارے میں بتائیے مجھے. تو آپ نے ایمانیات کا وہ جو پیکج ہے وہ گنوا دیا، ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی. قال صدقت، ان کا بالکل آپ نے ٹھیک جواب دیا، سچ کہا آپ نے. پھر انہوں نے کہا اخبرنی عن الاحسان، تو آپ نے فرمایا ان تعبد اللہ کانک تراہ، تو اللہ کی غلامی اس طرح کرے جس طرح تو اسے دیکھ رہا ہے. ہم نے جب اس کا ترجمہ یہ کیا کہ تو اللہ کی بندگی اس طرح کرے جس طرح کہ تو اس کو دیکھ رہا ہے، تو ہم نے اس کو صرف نماز تک محدود کر دیا کہ مسجد میں تو اس طرح ہو جیسے اللہ کا کیمرہ مسجد میں لگا ہو، تو اس کو دیکھ رہا ہے وہ تمہیں دیکھ. ہاں بازار میں جب تو کم تولے کم ماپے تو وہاں خدا کوئی نہیں. حالانکہ لفظ جو غلامی کا ہے، عبدیت کا ہے،
वो तो बाजार में भी लागू होती है ना, वहां के बारे में भी कोई कानून अल्लाह रसूल का है कि कोई नहीं। तू जिंदगी के हर शोबे में जिस जगह भी हो वहां जो तेरी जिम्मेदारी है वो तू अहसन तरीके से इस तरह निभाए कि कोई देखने वाला हो या ना हो, मैं अल्लाह को देख रहा हूं, अल्लाह मुझे देख रहा है। फलम तकुन तरा हो फइन्नहु यराका, अगर तू ना भी देखे तो वो तो तुम्हें देख रहा है ना। जो असरात मुरतब होने हैं, सजा और जजा मिलनी है, वो उसके देखने पर मिलनी है, तेरे देखने पर नहीं मिलनी। उसके बाद इनका क्यामत के बारे में बताइए। आपने फरमाया इसका इलम तो जो पूछ रहा है जितना उसको है उतना ही उसको भी है जिससे पूछा जा रहा है। उनका क्या उसकी निशानियां गिनवा दीजिए। आपने फरमाया कि लौंडी अपना आका जनेगी, अंतल दलामत हो रब्बहा, यानी औलाद उस जमाने में मां बाप के साथ, मां के साथ यूं सलूक करेगी जैसे लौंडी के साथ किया जाता। लौंडी अपना आका खुद जनेगी, यानी बेटा जनेगी और फिर उसकी लौंडी बन जाएगी। इसी तरह बिहेव करते हैं। और तू देखेगा कि बदहाल भूखे मुफलस नंगे पांव ऊंट चराने वाले इमारतों की बुलंदी में फखर करेंगे, फलां टावर फलां टावर फलां टावर। एहसान के बारे में तो मैं अपने फेसबुक पेज पे काफी बार, पिछला हफ्ता पूरा ही चलती रही है हमारी उस पे पोस्टें, दो चीजें जिनका आज के मौजू के साथ ताल्लुक है कि इस्लाम और ईमान। जब इंसान ऐलान के साथ इस्लाम में दाखिल होता है तो ऐलान के साथ ही उसमें से खारिज होता है। उस ऐलान के बगैर अगर उसमें कुछ कमजोरियां पाई जाती हैं, यहां तक कि अगर काफिरों से भी ज्यादा कुफर उसमें पाया जाता है तो वो इस्तलाई काफिर नहीं है, लुगवी काफिर हो सकता है। जिस तरह एक काफिर के अंदर मुसलमानों से ज्यादा मुसलमानी पाई जा सकती, वो हमदर्द हो सकता है, सोशल वर्कर हो सकता है, अपनी जान भी दे सकता है किसी की जान बचाने के लिए, ईमानदार हो सकता है, दयानतदार हो सकता है, पूरा तोलता हो, सच बोलता हो, यहां तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में शेर भी कह देता हो जैसे हिंदू शायरों ने कहा हुए। लेकिन जब तक वह ऐलान ना करे कि मैं इस्लाम में दाखिल हो गया हूं, मैंने कबूल कर लिया, वो मुसलमान नहीं हो सकता। अगर तो मुसलमानों से ज्यादा मुसलमानी उसमें पाई जाए, तो जिस तरह एक काफिर के अंदर 90% मुसलमानी भी पाई जाए तो वो मुसलमान नहीं गर्दाना जाएगा जब तक ऐलान दाखिला ना करे। इसी तरह एक मुसलमान के अंदर अगर 90% भी कुफरियात पाए जाए जब तक इस्लाम को छोड़ने का ऐलान न करे, तब तक आप उसे वो काफिर नहीं कह सकते। अब इसकी दलील क्या है? एक जगह गालबन किसी दरबार का कोई मंजर था, तो उस पोस्ट पे मैंने कमेंट्स नीचे दिए, तो मेरे एक दोस्त हैं उन्होंने कहा कि जी ये काफिर हैं। मैंने कहा काफिर नहीं। उस पे उन्होंने काफी तलखी इख्तियार कर ली कि ये क्या हुआ, कुफर कर रहे हैं और आप कहते हैं काफिर नहीं। अच्छा, इस हदीस के लिए इतना एहतमाम क्यों किया गया? इसलिए कि अब आपने कुरान और हदीस में जो कुछ भी कहा गया है उसको इसके साथ रख के पढ़ना है। जब वो चला गया बंदा, तो हुजूर ने किसी से कहा कि जरा उसको बुला के लाओ। अब सहाबा निकले, कोई इस गली की तरफ, कोई उस गली की तरफ, पलट के वापस आ गए, हुजूर वो तो मिले ही नहीं। आपने फरमाया मिलता कैसे? वो जब जब्राइल था, तो मैं तुम्हारा दीन सिखाने आया था।
जबराइल को बंदे की शक्ल में भेजकर ईमान और इस्लाम को वाजे करना, क्या ये सारी चीजें कुरान में पहले मौजूद नहीं थी? وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. قرآن مجید میں موجود، سورہ النساء میں موجود، یہ پورا پیکج ایمانیات کا موجود. تو جس طرح آپ کے یہاں ایک چیز آپ کے آئین میں، آئین کی دفعہ 6 شامل ہوگی، آئین توڑنے والی کی سزا سزائے موت، آپ نے اس کا میکنزم طے نہیں کیا، دفعہ کو چاٹیں آپ، وہ کسی کام کی نہیں. مقدمہ کون درج کروائے گا، کس جگہ درج کروائے گا، گواہ چاہیے نہیں چاہیے، کون سا مواد چاہیے، ہائی کورٹ میں ہوگا، سپریم کورٹ میں ہوگا، ٹرائل کورٹ کون سی ہوگی، پروسیجر کیا ہوگا، پروسیکیوٹ کون کرے گا، یہ طے نہیں کیا آپ نے. تو پڑی ہوئی ہے، لوگ اس کا حوالہ بڑھا دیتے ہیں دفعہ 6 کا، لیکن اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کا طریقہ جب آپ نے طے، نماز پڑھ لو، آپ قرآن میں پڑھتے رہے اس کو، جب تک حضور بتاتے نا کہ کیسے پڑھنی ہے، میکنزم طے نہ ہوتا تو آپ کیسے نماز پڑھتے بھائی؟ آیت پڑھتے آپ، نماز نہیں پڑھ سکتے. تو اس کا جو معاملہ یہ کہ آپ نے قرآن اور حدیث میں آنے والے جو اسلام کی نشانی اور کفر کی نشانی ہے، اب ان کو آپ نے کیسے لاگو کرنا ہے، وہ اس حدیث میں سمجھایا گیا ہے. اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے اس پر اتنی توجہ نہیں دی جتنی اللہ نے دی اس پر، کہ نبی کو انسان کی شکل میں بھیجا، فرشتے کو اگر وہ اپنی اصل شکل میں تشریف لاتے تو انسان اس کا تحمل نہیں کر سکتے، کلیجے پھٹ جاتے لوگوں. جب کافروں نے اعتراض کیا کہ جی فرشتہ کیوں نہیں آتا، فرمایا ولاؤ انجلنا مالک اللہ جالنا ہو راج لن، ولاؤ جالنا مالک اللہ جالنا ہو راج لن، اگر ہم فرشتہ بھیجتے تو ہم انسانی صورت میں بھیجتے. والا لباس نہ آلائی ما البسون، انہیں پھر شک پڑ جاتا کہ یہ فرشتہ ہے، یہ بندہ ہے، انسان ہے، اس لیے کہ اصل شکل میں آئے تو تم برداشت نہیں کر سکتے، بدل کے بھیجے تم اعتبار نہیں کرتے، پھر بھی تمہیں اعتبار نبی کی زبان پر کرنا پڑے گا، وہ تمہیں بتائیں گے کہ یہ فرشتہ ہے. اب دیکھیں نا، جبرائیل انسانی شکل میں آئے ہیں تو اعتبار کس کی زبان پر ہوا؟ نبی نے کہا ہے کہ جبرائیل تھے، لیکن تھے انسانی روپ کے اندر. خیر، تین اصطلاحات طے کر دی گئی ہیں قرآن کے اندر، اور اب قیامت تک نہ کوئی نبی آئے گا نہ ان کو چینج کیا جا سکتا. ایک اصطلاح ہے اہل کتاب کی، اہل کتاب کتنا بھی کفر کر لیں، کتنا بھی شرک کر لیں، وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہی کچھ کر رہے تھے جب قرآن نازل ہو رہا تھا، تب بھی قرآن فتویٰ بھی دیتا کہ انہوں نے کفر کیا ہے، انہوں نے شرک کیا ہے، اس کے باوجود وہ انہیں اہل کتاب کہتا ہے. کفر کے باوجود، شرک کے باوجود، عیسیٰ کو خدا کہہ لینے کے باوجود، عیسیٰ کو تیسرا خدا کہہ لینے کے باوجود، نبیوں کو قتل کر دینے کے باوجود، وہ اہل کتاب ہے. وہ آیات میں اصل میں کر کے لایا ہوں آپ کے لیے تاکہ آپ کو یہ اندازہ رہے کہ ہم کتنے خطرناک اس موضوع کی طرف چل رہے ہیں. پہلے تو ہم جب پڑھتے ہیں سورہ فاتحہ تو اس میں ہی تعین کر دیا گیا ہے، اہل کتاب کے دو جو سیکشن ہیں، ایک ہیں یہودی، ایک ہیں عیسائی. تو ایک ہو گئے الضالین، بھٹکے ہوئے، وہ ہو گئے عیسائی، اور دوسرے وہ جن پر اللہ کا غضب ہوا، وہ ہو گئے یہودی. تو یہ دو، حالانکہ جرم دونوں کا ایک ہی ہے، دونوں کو الگ کیا گیا. انہوں نے بھی کہا ہوا ہے قالت الیہود عزیر ابن اللہ، انہوں نے بھی اللہ کا بیٹا بنایا ہوا ہے، یہودیوں نے بھی. وقالت النصارى المسیح ابن اللہ، نصارہ کہتے ہیں مسیح اللہ کے بیٹے. لیکن ان دونوں میں فرق رکھا گیا ہے، ایک ضالین ہیں بڑے خلوص نیت سے بھٹکے ہیں، اور ایک وہ ہیں کہ جنہیں پتہ ہے اور وہ نہیں مان رہے، وہ جن پر اللہ کا غضب ہوا ہے.
اس کے بعد سورہ فاتحہ، میں ہر سورت میں سے صرف چند آیتیں لے کر آیا ہوں، ڈھیر لگے ہوئے سورت، پورے پورے رکوع بھرے ہوئے ان سے. فرمایا وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ سُورَةَ الْبَقَرَةَ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ، ہم نے وعدہ لیا موسیٰ سے 40 راتوں کا اور تم نے ان کے بعد بچڑے کو خدا بنا لیا، تم بڑے ہی ظالم ہیں. ثُمَّ عَفَوْنَا عَنْكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، پھر ہم نے تمہیں معاف کر دیا تاکہ تم شکر کرو. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً، اور جب تم نے کہا کہ اے موسیٰ ہم تم پر ایمان نہیں لائیں گے جب تک کہ اللہ کو ہم ظاہراً دیکھ نہ لیں. فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، تمہیں ایک چمک نے کڑک نے آ پکڑا اور تم دیکھ رہے تھے. ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، دیکھیں ان کا کفر کرنا دیکھیں، اللہ کا پھر معاف کرنا دیکھیں، پھر ان کا کفر کرنا دیکھیں، پھر اللہ کا معاف کرنا دیکھیں. وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ، ان پر ذلت اور دربدری چپکا دی گئی. وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ، اور وہ اللہ کا غضب لے کر پلٹے. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانُوا يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ، یہ اس وجہ سے کہ وہ اللہ کی آیات کا کفر کرتے تھے. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ الْحَقِّ، اور نبیوں کو ناحق قتل کرتے تھے. ذالک بما عصوا، یہ اس لیے کہ وہ عصیان نافرمانی میں مبتلا تھے. وکانوا یعتدون، اور تعدی کرتے تھے، اللہ کی حدوں پر حملے کرتے تھے. ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئین من آمن باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلہم اجرہم عند ربہم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یہ ایمان والے الگ کر دیے گئے، یہود اور نصارہ الگ کر دیے گئے، صابئین ستاروں کی پوجا والے الگ کر دیے گئے. یہ سورہ بقرہ چل رہی ہے. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُم مِّن بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِمْ، یہ تمہیں بھی کافر کرنا چاہتے ہیں تمہارے ایمان کے بعد، یعنی یہ قرآن ان کے جرائم گنوا رہا ہے اور پھر کہتا ہے تم ان کی عورتوں سے شادی کر سکتے ہو، ان کا کھانا تمہارے لیے حلال ہے، تمہارا کھانا ان کے لیے حلال ہے. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَهُمْ وَكَانُوا يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. پوری سورہ البقرہ جگہ جگہ یہ ان کو کہہ رہی ہے، کافر کہہ رہی ہے ان کو. قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنبِيَاءَ اللَّهِ إِن كُنتُم مُّؤْمِنِينَ، ان سے کہیے کہ تم اللہ کے نبیوں کو قتل کیوں کر دیتے ہو اگر تم مومن ہو، یعنی جو پہلے تمہارے ہاتھ چڑھے ہیں تم نے ان کو بھی کر دیا اور میرے پیچھے بھی لگے ہوئے. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جان پر جو ذات پر حملہ ہوا وہ مکے میں نہیں ہوا، مدینے میں بار بار آپ پر ہوا ہے، زہر دیا گیا آپ کو، آپ کے اوپر پتھر گرایا گیا، نیچے بٹھا کے اوپر سے پتھر نیچے پھینکنے کے لیے. تو یہ یہود کر رہے ہیں. وقالوا قلوبنا غلف، وہ کہتے ہیں کہ ہمارے دلوں پر غلاف چڑھے ہوئے ہیں، ہم نے جناب اس کو پلاسٹک جو ہے وہ لیمینیشن کروائی ہوئی ہے، آپ کی حدیثیں آپ کی آیتیں ہمارے اوپر اثر نہیں کرتی ہوئی. اللہ کہتا ہے یہ لعنت کی اصل میں لیمینیشن ہے. بل لعنہم اللہ بکفرہم، یہ لعنت ہے جس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے اوپر اثر نہیں کرتا. فقلیل ما یؤمن، تو ان میں سے تھوڑے ایمان لائیں گے. لعنت بھی ہے کفر بھی ہے. ان الذین یکفرون بآیات اللہ، سورہ آل عمران شروع ہوتی ہے، یقیناً وہ لوگ جو اللہ کی آیات سے کفر کرتے ہیں. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ بِغَيْرِ حَقٍّ، نبیوں کو ناحق قتل کرتے ہیں. وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ مِنَ النَّاسِ، اور انسانوں میں سے بھی جو بھی انصاف کی بات لے کر اٹھتا اس کو قتل کرتے ہیں. فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، تو انہیں دردناک عذاب کی بشارت سنا دی. آیت نمبر 21 ہے اس کو. پھر قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ، یعنی یہ سارا کرنے کے بعد پھر قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ تَعَالَوْا إِلَى كَلِمَةٍ سَوَاءٍ بَيْنَنَا وَبَيْنَكُمْ أَلَّا نَعْبُدَ إِلَّا اللَّهَ وَلَا نُشْرِكَ بِهِ شَيْئًا وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِنْ دُونِ اللَّهِ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ. یہ یا اہل الکتاب ساتھ چل رہا ہے، ان کو اہل کتاب سے نہ شرک کی وجہ سے نکالا ہے، نہ کفر کی وجہ سے نکالا ہے، نہ قیامت تک وہ نکلیں گے. یہ ہمارے زمانے کے عیسائی یہودی زیادہ پلید نہیں ہو گئے، یعنی جتنی ماڈیفیکیشن ہم نے کیا نا اسلام کے اندر اتنی عیسائی نہیں کر سکے. عیسائیت وہی ہے جو حضور کے زمانے میں تھی،
हमने ज्यादा एक्स्ट्रा चीजें डाल ली हुई हैं। या अहल किताब लिमा तकफरून बि आयात अल्लाह वअंतुम तशहदून, अहले किताब तुम क्यों कुफर करते हो अल्लाह की आयात के साथ जबकि तुम तो गवाह थे। या अहल किताब लिमा तलबसून अलहक बिलबातिल वतक्तुमून अलहक वअंतुम तालमून, अहले किताब तुम क्यों हक और बातिल को मिक्सअप कर देते हो, वतक्तुमून अलहक और उसके जरिए हक को छुपा देते हो जबकि तुम जानते हो, वअंतुम तालमून। इन्नल्लज़ीना यश्तरूना बिअहदिल्लाह वअयमानिहिम, वो लोग जिन्होंने खरीद लिया जो खरीदते हैं अल्लाह के अहद के बदले और अपने अपनी कस्मों के बदले में, सामानन कलीलन मोल थोड़ा, उलाइका ला खलाका लहुम फिल आखिरा, इनका आखरत में कोई हिस्सा नहीं, वला युकल्लिमुहुमुल्लाह, ना अल्लाह इनसे बात करेगा, वला यंदुरु इलैहिम यौमल क़ियामा, और ना क़ियामत के दिन इनकी तरफ दे, ये नाराजगी का इजहार होता है ना, कोई किसी से बात ना करे उसकी तरफ देखे तक ना, वला यंदुरु इलैहिम यौमल क़ियामत, वला युज़क्कीहिम, ना उन्हें पाक करेगा, वलहुम अज़ाबुन अलीम, और ना और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। ये बशारतें देख लें अजाब की, ये लानत देख लें अल्लाह की नाराजगी देख लें, लेकिन फिर भी वो अहले किताब में से हैं सब कुछ होने के बावजूद। वला यंदुरु इलैहिम यौमल क़ियामा, अल्लाह उनकी तरफ क़ियामत के दिन देखेगा नहीं। अब ये जो क़ियामत के दिन देखना है ये भी बड़े फायदे की चीज है। इसमें एक हदीस में आता है कि एक बंदा उसके जहन्नम का फैसला हो जाएगा तो वो पलट पलट के पीछे देखेगा, तो अल्लाह पाक से पूछेंगे पीछे क्या देखते हो, कहेगा कि अल्लाह मुझे उम्मीद नहीं थी तू मुझे जहन्नम में फेंकेगा, मैं तो कोई और उम्मीद लगाए बैठा था। कहा क्या उम्मीद लगाए बैठे, मैंने ये समझा था तू मुझे बख्श देगा, तो अल्लाह पाक उसको बख्श देंगे। यानी अल्लाह का देखना जाया, हुजूर ने फरमाया अल्लाह का देखना जाया नहीं जाएगा। तो जो अल्लाह ने कहा कि इनको देखेगा नहीं, इसका मतलब है कि ये बिल्कुल महरूमी की शक्ल है, फैसला तब्दील नहीं होगा। कैफ यहदिल्लाहु कौमन कफरू बाद ईमानिहिम, अल्लाह कैसे हदायत दे उस कौम को जिन्होंने कुफर किया अपने ईमान के बाद, वह शहद अन्न रसूल हक, और उन्हें पता है कि रसूल जो है उन्होंने गवाही दी कि रसूल सही नबी करीम सच्चे। कुल या अहले किताब लिमा तकफुरून बि आयातिल्लाह वल्लाहु शहीदुन अला मा तअमलून, कहिए कि अहले किताब, अहले किताब तुम क्यों कुफर करते हो। ये नहीं कहा गया काफरो व मुर्तदो, या अहले किताब, मुसलमान से यह कहा जा सकता है कि मुसलमानों शिर्क क्यों करते हो, लेकिन तुम उन्हें इस्लाम से नहीं निकाल सकते। ये कह सकते हो कि उसने शिर्क किया, ये कह सकते हो कि ये काफरों वाला काम है, लेकिन जब तक वो ना इस्लाम को छोड़े तुम उसको इस्लाम में से निकाल नहीं सकते। जिस तरह अहले किताब, ये आप आयात पढ़ रहे हैं ना, ये कोई मौलवी हजरात के फतवे नहीं है कि एक जामिया अशरफिया से, एक बिन्नौरिया से, एक जनाब अली मंसूरा से, एक फलां से, ये कुरान की आयात है, ये अल्लाह के फतवे, जो कह रहे हैं इन्होंने कुफर किया, इन्होंने शिर्क किया, इन पर अल्लाह की लानत है, इनके लिए दर्दनाक अजाब है, लेकिन दुनिया में ये अहले किताब है, इनकी औरतें तुम्हारे लिए हलाल है और तुम्हारा खाना इनके लिए, इनका खाना तुम्हारे लिए हलाल है। सूरह निसा शुरू होती, वलाउ अन्नहुम कालू समिअना व अताना वस्मा वंजुरना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये आके तो उल्टी सीधी बातें कहते थे, कहते थे वस्मा, पहले तो कहते थे रायना, अब रायना का मतलब है हमारी रियायत फरमाएं, पार्डन जिसे आप कहते हैं, जब बात बात ना समझ लगे तो कोई बंदा कहता रायना, जरा हमारी रियायत फरमाइए यानी रिपीट कर दीजिए, वो कहते थे रायना यानी हमारे बकरियां चराने वाले। अब अल्फाज वही हैं, नियत अल्लाह जानता है, तो अल्लाह ने मोमिनों से कहा कि तुम रायना कहना छोड़ दो, या अय्युल्लज़ीना आमनू ला तक़ूलू रायना वक़ूलू उन्ज़ुरना, तुम आइंदा कहा करो कि उन्ज़ुरना। अब जो रायना कहेगा उसका मतलब यही है कि वो ये कहना चाहता है। तो फरमाया अगर वो कहते समेना व अताना वस्मा वंजुरना, वस्मा वो कहते थे वस्मा ला तुस्मा, कि जी आप हमारी बात सुनिए, आपको कोई बुरी बात सुनाई ना जाए, ये कहा जाता इस्तलाह थे, जुमला था वो ऐसे ये कहते थे कि आप हमारी बात सुनिए आप बहरे हो जाएं, कोई बात ना सुने आप,
کہا کہ یہ بھی چھوڑ دو انظر نکم لکان خیر اللہم و اقوام ولیکن لعنہم اللہ بکفرہم مگر اللہ نے لعنت کر دیا ان پر ان کے کفر کے سبب فلا یؤمنون الا قلیلا پس ان میں تھوڑے کے سوا ایمان نہیں لائیں گے یسألک اہل الکتاب ان تنزل علیہم کتابا من السماء آپ سے سوال کرتے ہیں اہل کتاب دیکھیں کافر ہیں اللہ کی لعنت ہے لیکن کیا ہے یسألک اہل الکتاب اہل کتاب آپ سے سوال کرتے ہیں ان تنزل علیہم کتابا من السماء کہ ان کے لیے آسمان سے کتاب آپ نازل کروا دیجئے فقد سألوا موسیٰ اکبر من ذلک یہ تو موسیٰ سے اس سے بھی بڑا سوال کر چکے ہیں فقالوا ارنا اللہ جار ان کا تو اللہ سامنے کٹ کے لیا یہ ان کا کفر اور یہ ان کی ضد فبما نقض میثاقهم وکفرهم بآیات اللہ اللہ کی آیات کے ساتھ ان کے کفر اور اپنے عہد کو توڑنے کے سبب وقتلهم الانبیاء بغیر حق اور انبیاء کو ناحق قتل کرنے کی وجہ سے وقولهم قلوبنا غلف اور ان کے یہ کہنے پر کہ ہمارے دل غلاف میں ہیں بل تب اللہ علیہ بکفرہم اللہ نے ان کے دلوں پر مور کر دیا ان کے کفر اللہ کہہ رہا کافر ہیں جو دلوں کا جاننے والا ہے دلوں پر مور لگی ہوئی فلا یؤمنون الا قلیلا وبکفرہم وقولہم علی مریم بہتانا عظیما اور ان کے کفر اور مریم پر بہتان جو انہوں نے باندھا اس کی وجہ سے پھر آگے یعنی یہ 155 میں کہا نا 156 میں آگے پھر فرمایا 171 میں یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم کافر بھی ہیں مشرک بھی ہیں نبی کی گستاخی بھی کرتے ہیں نبی کو بہت دعائیں بھی دے رہے ہیں لیکن اللہ کیا کہتا ہے قل یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم ولا تقولوا علی اللہ الا الحق اہل کتاب اپنے دین میں غلو مت کرو اور اللہ پر ناحق کوئی بات مت بندو المائدہ شروع ہوئی ہے الیوم احل لکم الطیبات آج ساری پاک چیزیں تم پر حلال کر دی گئیں وطعام الذین اوتوا الکتاب حل لکم یہ جو سورہ بقرہ پھر آل عمران پھر نساء میں جو ان کے کفر بیان ہوئے اس کے بعد پھر سورہ المائدہ ہے اور اس میں کہا گیا کہ اہل کتاب وہ لوگ جن کو کتاب دی گئی ہے ان کا کھانا تمہارے لیے حلال کر دیا ہے یا اللہ اتنا کفر بکتے ہیں وہ مشرک ہیں کا اہل کتاب ہیں پیپل آف بک ہیں کچھ بھی کریں اب وہ ٹائٹل ان کے ساتھ لگا ہوا ہے جس طرح مسلمان کے ساتھ مسلمانی لگی ہوئی ہے کفر والے کام بھی سرزد ہو جائیں وہ اصطلاحی کافر تب تک نہیں ہوگا جب تک کہ اصطلاحی مسلمان نہیں جس طرح بنا تھا میں داخل ہوا ہوں میں جا رہا ہوں اعمال کو اگر لیبارٹری میں لے جا کے تم کرو گے تو یہ اسلام کی روح کے خلاف یہ کمزوری ہے بندے میں آج یہ ہے کل وہ جگہ ہم بھی تو جاتے رہے نا میں پیدل جایا کرتا تھا جوتے اتار کے گاؤں سے ہم گزرے ہوئے ہیں والمحسنات من المؤمنات والمحسنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم اور پاک باز عورتیں مومنوں میں سے اور پاک باز عورتیں اہل کتاب میں سے تمہارے لیے حلال کی گئیں محسنات اپنی عصمت کا خیال رکھنے والے اور پیچھے کہا گیا سورہ بقرہ میں کہ مشرک عورتوں سے مت کرو اب ایک عیسائی عورت ہے وہ کہتی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں اللہ ہیں ابھی آگے آ رہا ہے تو اس فتوے کے مطابق تو وہ مشرکہ ہے لیکن اس کو مشرکہ نہیں کہا گیا اس کا وہ جو ٹائٹل ہے اہل کتاب والا اس کو کنسیڈر کیا گیا ہے کہ اگر اہل کتاب میں سے ہے تو وہ کچھ بھی ہے تم اس سے پھر شادی کر سکتے ہو اللہ کہتا ہے لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ یقیناً کفر کر دیا ہے ان لوگوں نے جنہوں نے کہا کہ عیسیٰ ہی اِنَّ اللَّهَ هُوَ الْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ اللہ اور کوئی نہیں ہے یہ عیسیٰ ابن مریم ہی اللہ ہے جیسے وہ برف تھی پھر برف وہ پانی بن گیا پانی سٹیم بن گیا اب کیا کہیں گے اس کو وہ سٹیم ہی برف تھی وہ پانی برف تھا تو اس طرح وہ تین اس کو دے کے سٹیجز تو وہ کہتے ہیں کہ ان اللہ هو المسیح ابن مریم اللہ کہتا ہے کفر کر دیا انہوں نے
لقد كفر الذين قالوا ان الله هو المسيح ابن مريم. سورہ المائدہ میں یہ دو جگہ, 17 آیت نمبر 17 میں, پھر 72 پہ, تیسری دفعہ پھر 73 میں. لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه, اللہ تین میں سے ایک ہے, یعنی اللہ کے تین جز ہیں, اس میں وہ روح القدس ڈال دیا انہوں نے, عیسیٰ علیہ السلام ڈال دی اور اصلی والا اللہ ڈال دی. 73 میں کہا نا لقد كفر الذين قالوا, 72 میں کہا لقد كفر الذين قالوا, 17 میں کہا لقد كفر الذين قالوا ان الله المسيح ابن مریم. اب دیکھیں 77 میں پھر اللہ پاک کہہ رہا قل یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم, اہل کتاب اپنے دین میں غلو مت کرو. یہ اسے کیا ثابت ہوا کہ ایک طرف اللہ ان کا کفر کوٹ کر کے کہہ رہا لقد کفر, انہوں نے کفر کر دیا ہے, پھر انہیں دعوت دیتا ہے اہل کتاب کے نام سے, اہل کتاب سے خارج نہیں کر رہا ان کو, اللہ ان کو اہل کتاب سے خارج نہیں کر رہا, کفر کے باوجود, شرک کے باوجود, نبی کو قتل کرنے کی کوشش کے باوجود. ہمارے یہاں حلیا نہیں کہ سلیا نہیں, ذرا سے کسی میں کمزوری دیکھ لی اور فوراً کفر کی سٹیمپ بنوا کے رکھی ہوئی ہے, وہ کہ جس میں وہ اس کی سیاہی والے پہ ٹھپا مارنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ آلریڈی اس کے اندر بس پیرا پریس کر کے تو فتویٰ لگانے میں, جس بندے کو دیکھو ایک حدیث پکڑ لیتے ہیں اور پکڑ کے پھر وہ سب کو کافر قرار دینا شروع کر دیتے ہیں. منافقین یہ دوسرا طبقہ ہے, انہوں نے کیا کیا ظلم کیے. منافقین ان کا ذکر, لقد ابتغوا الفتنة من قبل, سورہ التوبہ ہے, قرآن کی آخری نازل ہونے والی سورت ہے, غزوہ تبوک کا ذکر ہو رہا ہے. یقیناً انہوں نے فتنہ اٹھانے کی کوشش کی. وقلبوا لك الامور, اور آپ کے معاملات کو پلٹنے کی کوشش کرتے رہے کہ فتح شکست میں تبدیل ہو جائے. حتی جاء الحق وظہر امر اللہ, یہاں تک کہ حق آ گیا اور اللہ کا حکم, اللہ کا فیصلہ غالب آ گیا. وہم کارہون, حالانکہ انہیں بڑی مرچیں لگی ہوئی, کارہون ان کے لیے وہ بڑی مکروہ چیز ہے, قابل نفرت چیز ہے اسلام کا غلبہ. آیت نمبر 48 سورہ توبہ. وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ ذَلِّي وَلَا تَفْتِنِّي, اور ان میں سے کچھ ایسے ہیں جو کہتے ہیں کہ آپ مجھے اجازت دے دیجئے, فتنے میں مت ڈالیے. الا فی الفتنۃ سقطوا, کیا یہ فتنے میں گر نہیں گئے. عبداللہ ابن ابی تھا نا, تو وہ آ کے کہنے لگے کہ آپ کو تو پتا ہے میں بڑا حسن پرست ہوں, فوراً فتنے میں گر پڑتا ہوں, تو سنا ہے کہ روم کی عورتیں بڑی خوبصورت ہیں, ان کی آنکھیں بلو ہوتی ہیں, تو یہ میرا ویک پوائنٹ ہے, میری کمزوری ہے, تو آپ خدا کے لیے میرے ایمان کو فتنے میں مت ڈالیں. اے ذلی ولا تفتنی, پلیز آپ مجھے معاف ہی رکھیے اور مجھے فتنے میں مت ڈالیے. اللہ پاک نے فرمایا وہاں جانے کی ضرورت ہے, تم یہیں گر گئے ہو. الاف الفتنہ, کون سا فتنہ, اس میں تو تم گر گئے ہو. وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمُحِيطَةٌ بِالْكَافِرِينَ, اور کافر جہنم کافروں کو گھیرے ہوئے, یعنی وہاں ضروری ہے تم وہاں جا, تم مدینے میں بھی اسی میں ہو. وَمَا مَنَعَهُمْ أَن تُقْبَلَ مِنْهُمْ نَفَقَاتُهُمْ إِلَّا أَنَّهُمْ كَفَرُوا بِاللَّهِ وَبِرَسُولِهِ, اور ان سے زکوٰۃ لینا اس لیے بند نہیں کیا گیا, یعنی وجہ بیان کی گئی کیوں کہا گیا کہ اب ان کی زکوٰۃ نہیں لینی. انہم کفروا باللہ وبرسولہ, کہ انہوں نے کفر کیا ہے, کفر کیا ہے, اللہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے کفر کیا, اللہ کا بھی اور رسول کا بھی. ولا یاتون الصلاۃ الا وهم کسالا, اور نہیں وہ نماز پڑھنے آتے مگر سستی کے ساتھ, جیسے تھانے میں حاضری دینے جاتا ہے بندہ. اب ظاہر مسلمانی کے لیے انہیں ثابت کرنا پڑتا تھا, نماز پڑھنی پڑتی تھی. ولا ينفقون الا وهم كارهون, اور نہیں خرچ کرتے مگر وہ کراہت کے ساتھ, کراہت کے ساتھ, جیسے ٹیکس دیتا ہے نا بندہ تو کہتا ہے آج بل نہیں جمع کر رہا یار, کل کرا دیں گے, آخری تاریخ تک کروانا ہے. اسی طرح یہ بھی کہتے ہیں زکات لینے گیا ہوا بندہ اور کہتے ہیں یار ہفتے بعد آنا, میں چار دن بکری ہمارے پاس رہے, دیکھتے رہے, آنکھیں ٹنڈی کرتے رہے اس کو دیکھ کے. اللہ وہم کا ٹیکس سمجھ کر آگے جا کے اللہ پاک نے فرمایا گیارہویں پارے میں پہلے ہی پیج کے اوپر کہ وہ اس کو مغرمن چٹی جرمانہ سمجھتے ہیں, وہ کہ یار یہ بتا دینا پڑتا ہے مسلمان ہونے کے لیے, پھر یہ ان کی
सोच माइंड सेट था उनका। फला तौजिब का मवालो, मैं आपको असल में जिस चीज की तरफ तवज्जो दिलाना, मैं आयतें क्यों पढ़ रहा हूं कि हर आयत में कुफर का लफ्ज आप नोट करते चले जाएं। फला तौजिब का मवालोम वला औलादहुम इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुअज्जिबहुम बिहा फिल हयातिद दुनिया व तज़हक़ अनफुसुहुम वहुम काफिरून। ला तअतज़िरू क़द कफ़रतुम बादा ईमानिकुम, आयत नंबर 66। उजर पेश ना करो, तुम कुफर कर चुके हो ईमान लाने के बाद, तुम कुफर लाकद कद कफर तुम बाद ईमान कुम, तुम ईमान के बाद कुफर कर चुके हो। सूरह अल मुनाफिकुन ने फरमाया ज़ालिका बिअन्नहुम आमनु सुम्मा कफरू, ये ईमान लाए फिर इन्होंने कुफर कर दिया। وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم। منافقین اور منافقات کو الگ کر دیا، کفار کو الگ کر دیا، حالانکہ پیچھے قرآن کہتا آ رہا ہے کہ تم نے کفر کر دیا۔ لا تعتذروا قد کفرتم بعد ایمانکم، لیکن آگے چل کے منافقین کو الگ کر دیا، اور یعنی آپ مسلمان کو اگر وہ اعتقادی منافق ہے، حضور کو اللہ کا رسول نہیں سمجھتا، وہ ہے اعتقادی، ایک وہ ہے کہ حضور کو اللہ کا پیغمبر سمجھتا ہے، رسول سمجھتا ہے، آخری رسول سمجھتا ہے، لیکن عمل میں آپ کی پیروی میں مٹھ ہے، کمزور ہے، تو اس صورت میں اس کو آپ منافق نہیں کہہ سکتے۔ ایون دو کہ وہ اس کے اندر وہ جو منافق والی ہے چار نشانیاں ہیں نا، وہ عمل میں منافق ہے، اعتقاد میں منافق نہیں ہے۔ بندہ جنت کا باسی عمل کی وجہ سے نہیں ہے، اعتقاد کی وجہ سے۔ عبداللہ ابن ابی یہ سارے کام کر رہا تھا، اعتقاد کی کمی تھی، عمل اس کا پورا تھا، پہلی صف میں نماز پڑھا کرتا تھا۔ تو اعتقاد، عقیدہ جس کو آپ کہتے ہیں، وہ ہمارے جنت کی سٹیزن شپ ہے، ہماری شہریت ہے، عمل نہیں۔ عمل سے درجات میں کمی بیشی ہوتی ہے، اس کو تین کمرے والا فلیٹ دے دیا، اس کو جناب پہلے دو والا دے دیا، اس کو کہا کہ جی آپ الاؤنس لے لو، اکوموڈیشن کوئی نہیں ہے، لیکن وہ بندہ ہوتا سرکار کا، اسی محکمے کا بندہ ہوتا ہے، رینک میں فرق ہوتا ہے، گریڈ میں فرق ہوتا ہے اس کے۔ اسی طرح عمل سے مومن کے درجات بلند، جنت چھوٹی بڑی ہوگی، لیکن اعتقاد کی بنیاد پر وہ جنت کا باسی ہوگا، عمل کی وجہ سے نہیں۔ لہذا اگر کسی میں عملی طور پر نفاق پایا جاتا ہے تو اس کی جنت کو کوئی خطرہ نہیں ہے، عمل میں کمی بیشی تلے گی اور اس کے مطابق وہ سزا پا کے ڈیپورٹ کیا جائے گا، پھر جنت جائے گا۔ اعتقادی منافق کا عمل کسی کام نہیں آئے گا۔ یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین، اے نبی آپ منافقین سے اور کفار سے جہاد کیجئے۔ تو کفار سے حضور نے پھر دونوں، اللہ نے حکم جب دیا تو حضور نے ظاہر ہے پھر کفار کے ساتھ تو ہمیں نظر آتا ہے کیا، 84 غزوات لڑے، منافقین کے ساتھ آپ نے کہاں جنگ کی ہے؟ منافقین کو ایکسپوز کیا آپ، یہ بھی جہاد کی ایک صورت، ان کو آپ نے ننگا کیا تاکہ یہ مکس اپ نہ ہو جائے۔ یحلفون باللہ ما قالو، یہ اللہ کی قسم کھا کے کہتے ہیں کہ انہوں نے یہ بات نہیں کہی، ایک بات انہوں نے کہی تھی، بات لیک آؤٹ ہو گئی، تو اب وہ قسم کھا کے کہہ رہے ہیں۔ یحلفون باللہ ما قالو ولقد قالو کلمۃ الکفر، حالانکہ انہوں نے کلمہ کفر کہا ہے۔ وکفروا بعد اسلامہم، اور اپنے اسلام کے بعد کفر عملی طور پر کر دیا ہے، لیکن اسلام چھوڑنے کا اعلان نہیں کیا۔ عملاً قولاً کفر کیا ہے، قول بھی کفر ہے۔ وَلَقَدْ قَالُوا كَلِمَةَ الْكُفْرِ، یہ کوئی جیو کی خبر نہیں ہے، یہ اللہ کی دی ہوئی خبر ہے۔ انہوں نے کلمہ کفر بھی کہا ہے، کفر بعد اسلامہم بھی ہے، اسلام کے بعد کفر بھی کر بیٹھے، لیکن چونکہ اعلان نہیں کر رہے اسلام چھوڑنے کا، ہم بھی ان کو نہیں چھوڑ رہے۔ یہ اصول ہے، عملاً کفر کر بیٹھے۔ وہم بما لم ینالو، اور انہوں نے وہ ارادہ کیا جو وہ پورا نہیں کر پائے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کی۔ غزوہ تبوک سے واپسی پر ایک گھاٹی میں آپ کو انہوں نے پہاڑ سے گرانے کی کوشش کی آپ کے اونٹ کو بگا کر، تو یہ وہ
استغفر لهم او لا تستغفر لهم ان تستغفر لهم 70 مره فلن يغفر الله لهم, آپ ان کے لیے توبہ کریں, ان کے لیے استغفار کریں یا استغفار نہ کریں, آپ 70 بار بھی کریں اللہ ان کو نہیں بخشے گا. لن يغفر الله لهم, کیوں؟ ذلك بانهم كفروا بالله ورسوله, اس لیے کہ انہوں نے اللہ اور رسول کا کفر کیا ہے. لیکن یہ سزا نہیں بخشے گا والی کہاں لاگو ہو رہی ہے؟ آخرت میں, دنیا میں نہیں. دنیا میں نہیں, دنیا میں ان کا نماز جنازہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود پڑھایا ہے, عبداللہ ابن ابی کا. قرآن بار بار کہہ رہا ہے کفر کیا, یہ کافروں کا سرغنہ ہے, اس نے پلاننگ کی حضور کو شہید کروانے کی, مکے والوں کو چڑھا کر لایا غزوہ احزاب میں یہ. لیکن سب کے باوجود چونکہ یہ کہتا نہیں کہ میں مسلمان نہیں ہوں, ہم بھی نہیں کہتے کہ تم مسلمان نہیں. جس طرح داخلے کے لیے اعلان ضروری تھا, خارجے کے لیے بھی اعلان ضروری ہے. کوئی مائک لال کسی کو کسی وجہ سے بھی باہر نہیں نکال سکتا, یہ کسی کی جاگیر نہیں ہے. ذالک بانہم کفروا باللہ ورسول واللہ لا یہدی القوم الفاسقین. ولا تصلی علی احد منہم مات ابدا ولا تقم علی قبره انہم کفروا باللہ ورسولہ, آپ نہ تو ان کا نماز جنازہ پڑھائیں, آپ نہ پڑھائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہہ رہا کہ آپ نہ پڑھائیں, یہ نہیں فرمایا لا تصلو, فرمایا لا تصلی, نبی آپ نہ پڑھائیں. اس کے باوجود آپ نے جنازہ پڑھایا عبداللہ ابن ابی کا, آپ نے اس کے کفن کے لیے اپنا کرتا دیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس کو کفن پہنانے لگے تو آپ نے اس کی چھاتی پہ اپنا لعاب مبارک ملا اور پورے بدن پر پھر اس کو پھیلایا تاک تبرک دیا, پھر آپ نے اس کو دفن کرنے سے پہلے خود قبر میں اترے اور قبر میں لیٹ کے قبر کو تبرک دیا. اب دیکھنے والے دیکھ رہے ہیں, عبداللہ ابن ابی کا جو بیٹا عبداللہ تھا وہ بہت مخلص انسان تھا, اس نے حضور سے کہا تھا کہ اگر آپ نے میرے والد کو قتل کرانے کا فیصلہ کیا کسی کو مت کہیے گا, آپ بس مجھے اشارہ کر دیجیے گا میں سر کاٹ کے لے آؤں گا والد کا. تو یہ ان کی بھی دل جوئی ہے, چونکہ انہوں نے آ کے کہا تھا کہ میرے ابا کا جنازہ, باپ تو باپ ہوتا ہے, ان کی آخری کوشش تھی کہ اللہ پاک ان کو معاف کر دے میرے ابا کو. تو اس دن حضور کا وہ حسن سلوک دیکھ کر ڈھیر سارے منافقین مخلص مومن بن گئے تھے, یار اس نے کیا کیا زندگی بھر اور یہ کیا کر رہے ہیں ان کے ساتھ. تو اللہ کیا کہہ رہے ہیں, انہم کافروا باللہ ورسولہ وماتوا وہم فاسقون. پھر آیت 85 میں پھر کہا وتزہق انفسهم وهم کافرون وجاء المعذرون من الاعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب اليم. عذر بنانے والے عذر بنا کر لے آئے, اور جنہوں نے اللہ رسول کی تکذیب کی وہ بیٹھے رہے, انہیں عذر بنانے کی بھی انہوں نے کوشش نہیں کی. تو ان کو جو کافر ہیں ان میں سے اللہ پاک نے ان کے لیے عذاب دردناک, اللہ نے عذاب دردناک تیار کر رکھا ہے. دنیا میں ان کا سٹیٹس کافر نہیں ہے, وہ کفر اللہ بار بار کہہ رہا ہے, 11 بار اللہ پاک نے کافر کہنے کے بعد ان کو سورہ توبہ میں, 11واں پارہ شروع ہوتا ہے یہ سورہ توبہ, 10ویں پارے سے شروع ہوئی ہے, 11ویں پارے تک 11 بار اللہ پاک نے انہیں کافر کہا ہے. 11واں پارہ شروع ہوتا ہے اللہ کہتا ہے فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ, اے نبی ان سے درگزر کر, ان سے درگزر کر, انہم رجسن, یہ گندگی ہے, اس میں پتھر مارو تو اپنے کپڑے پلید ہوتے ہیں. ان کی زندگی بھی اسلام کے دامن پر دھبا ہے, ان کی موت بھی دھبا بنا دے گی کہ مسلمان ایک دوسرے کو مارتے ہیں, لوگ تو ان کو مسلمان ہی سمجھتے ہیں نا. پہلی صاحب میں آ کے نماز پڑھتا ہے تو روم والے تو اس کو مسلمان ہی سمجھتے ہیں نا. جب تم مسلمان ایک دوسرے کو مارو گے اور کافر کہو گے تو لوگ تو یہی کہیں گے نا, تانا دیتے نا. ہندوستان والے کہتے ہیں کہ یہاں تو چلو مسلمان کو مارنے والا ہندو تو ہے نا, وہ اس کی شہادت کی تو گارنٹی ہے, تمہارے یہاں تو مسلمان مسلمان کو اعتکاف میں مار رہے, تمہاری مسجدوں پر پولیس کھڑی ہے اعتکاف والوں کی حفاظت کے لیے. جتنی تسلی سے ہم تراویح آرام سے پڑھتے ہیں ہندوستان میں, پاکستان میں تمہیں نصیب نہیں ہے. یہ اسلام کی خدمت ہو رہی ہے, بدنامی ہو رہی ہے. تو جب یہ سب سے پہلے یہ کام کیا تھا خوارج نے کہ جی جس نے کبیرہ گناہ کیا وہ کافر ہو گیا, اسی لیے انہوں نے
اشرہ مبشرہ کے کفر کے فتوی دی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے ارتداد کا فتویٰ انہوں نے دیا، علی مرتد ہو گئے، واجب القتل اور آخر شہید کر کے چھوڑا انہوں نے، طلحہ زبیر کو انہوں نے شہید کیا، نماز کی حالت میں سر کاٹ دیے ان کی، سب سے پہلے یہ تشدد ان کا تھا، اتنے نیک لوگ تھے کہ قیام کر کر کے ان کی ایڑیاں پھٹ گئی تھی، روزے رکھ رکھ کے ان کے چہرے پھٹ گئے تھے، اب ان کی حضور نے بتا دیا تھا صحابہ کو کہ تم ان کی عبادت دیکھو گے تو اپنی عبادت کو حقیر سمجھو گے ان کے سامنے، لیکن اسلام میں ان کا کوئی حصہ نہیں، تو وہ سب سے پہلے انہوں نے کام کیا تھا، اب بھی جو بندہ چار نمازیں پڑھ لیتا اسے سارے مسلمان کافر نظر آنا شروع ہو جاتے، کتابری ہاتھ میں پکڑی ہوتی ہے 10 روپے کی، یہ بھی کافر یہ بھی کافر یہ بھی کافر یہ بھی کافر، جن کو اللہ 11 بار کافر کہہ رہا ہے ان کو کہہ رہا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ إِنَّهُمْ رِجْسٌ وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ، یہ آگے بھیج دو ان کا کیس، آگے پٹ اپ کر دو، میں دیکھ لوں گا دنیا میں ان کا سٹیٹس یہی رہے گا۔ وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا الْأَعْرَابُ أَشَدُّ كُفْرًا، جی آیت نمبر 95 سورہ توبہ کی، فَآرِضُوا عَنْهُمْ إِنَّهُمْ رِجْسٌ وَمَأْوَاهُمْ جَهَنَّمْ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ، الْأَعْرَابُ أَشَدُّ كُفْرًا وَنِفَاقًا، کفر و نفاق میں بڑے شدید ہیں، الْأَعْرَابُ بَدُّوا، وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مَسْجِدًا ضِرَارًا وَكُفْرًا، جنہوں نے مسجد ضرار بنائی ضرر پہنچانے کے لیے امت مسلمہ کو اور کفر کی نیت سے، وَتَفْرِيقًا بَيْنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور مومنوں کے درمیان تفرقہ ڈالنے کے لیے، وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ فَزَادَتْهُمْ رِجْسًا إِلَى رِجْسِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كَافِرُونَ، كَافِرُونَ كَافِرُونَ قَدْ كَفَرُوا قَدْ كَفَرْتُمْ، لیکن اس کے باوجود ان کا سٹیٹس وہی رہا، مسلم منافق، مشرکین مکہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم نہیں کرتے تھے، اور اہل کتاب، مسلمانوں میں سے جو اعتقادی کمزور تھے، نبی کی رسالت پر ان کا اعتقاد نہیں تھا، مجبوراً حضور کو اللہ کا رسول مان رہے تھے، ان کو منافق گردانا گیا، لیکن لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا ریگارڈ یہ کیا گیا کہ اس کہنے والے کو ہم کافر نہیں کہیں گے جب تک اس کا انکار کرنا چاہیے، اگرچہ اندر کی خبر دینے والا اللہ بتا رہا ہے کہ ان کا ایمان کوئی نہیں ہے، لیکن چونکہ اب ظاہر سے وہ کہہ رہے ہیں، حضور نے فرمایا مجھے کلیجے چیرنے کے لیے نہیں بھیجا گیا، زبان پر اعتبار کرنے کے لیے بھیجا گیا۔ اچھا اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، چیچنیا کا جن لوگوں کو پتا ہے کہ وہ تقریباً آزاد ہو گئی تھی، رشین آرمی نے سرنڈر کر دیا تھا، مذاکرات ہو رہے تھے، آئین بن رہا تھا، جس طرح دوسری سٹیٹس الگ ہوئی ازبیکستان آذربائیجان اور یہ سارے، اسی طرح آئینی امور پر بات چیت چل رہی تھی کہ وہابی اور بریلوی کا مسئلہ کھڑا ہو گیا، اور پھر مسئلہ کھڑا کس طرح ہوا کہ یہ یہاں والے جو تھے جو باہر والے گئے ہوئے تھے، وہ وہاں والوں کو بریلویوں کو، بریلوی عقیدہ تھے وہ لوگ، ان کو یہ مشرک اور واجب القتل سمجھتے تھے، جب انہوں نے ان کے بندے مارنے شروع کیے تو پھر ظاہر ہے وہ اکثریت میں تھے، انہوں نے پھر پکڑ کے ان سب کو مار دیا، ان کا الخطاب جو تھا وہ بڑا مشہور کمانڈر تھا، زہر دے کے مارا انہوں نے پھر، ٹھیک ہے جی۔ کشمیر میں کیا ہوا، یہ یہاں سے گئے تو کشمیری 90% بریلوی ہیں، ان کا یہ تو مشرک ہیں بھائی، مشرک ہیں تو واجب القتل ہیں، جیسے ہندو ایسے یہ، پھر یہ تمیز نہیں کرتے تھے کہ یہ مسلمان کا گھر ہے یہ ہندو کا گھر ہے۔ اچھا درگاہ میں گھس گئے کہ چلو یار اسی بہانے آرمی ایکشن لے گی تو یہ کفر اور شرک کا اڈا جلے گا، تو کتنی دیر چلتا یہ، سال چلا 6 مہینے، ان لوگوں کو پھر آخر آنکھیں کھل گئی ان کی، بھائی یہ کیا کہ یہ تو ہم کو بھی کافر سمجھتے ہیں، ختم ہو گیا کہ نہیں ہو گیا۔ افغانستان میں کیا ہوا، جس علاقے میں یہ گئے، جو علاقہ انہوں نے فتح کیا وہاں انہوں نے لوٹ مار کی، افغان عورتوں کو انہوں نے اسی طرح لونڈیاں بنایا جس طرح کافروں کے باپ حملہ کرتے ہیں جہاد کرتے ہیں تو ان کی عورتیں آپ کی لونڈیاں ہو جاتی، ریئیکشن ہوا، انہوں نے پھر پکڑا، پھر انہوں نے ان کو مارا، ان کی عورتیں انہوں نے لونڈیاں بنائی، اور جمعے کے دن منڈی لگتی تھی مسجد کے باہر ان عورتوں کی، پیسے دور خرید لو تم، یہ اس کا سیاسی نقصان ہے، اللہ اور رسول نے جو حدود کا تعین کیا ہے جب ان کو چھیڑو گے تو پھر اندر سے بھی تباہی آئے گی باہر سے بھی تباہی آئے گی۔
جو میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ عبداللہ ابن ابی جیسا برا شخص اسلامی تاریخ میں پیدا نہیں ہوگا. جو آپ الزام لگاتے ہیں نا شیعہ یہ کہتے ہیں وہ سارا وہ عبداللہ ابن ابی نے کہا, حضور کی موجودگی میں کہا, پھر کیا ہوا؟ جب تک کوئی اعلان کر کے خارج نہ ہو آپ اس کو کافر قرار نہیں دے سکتے. عملی طور پر مولانا بدر عالم میرٹھی صاحب نے اس پہ بہت لکھا ہے اپنی ترجمان السنہ کی جلد دو میں صفحہ 274 سے انہوں نے شروع کیا اس کہ یہ جو قرآن حکیم کے اندر کفر اور حدیث کے اندر کفر کی دھمکیاں دی جاتی ہیں, تم کافر ہو گئے, تم نے کفر کر دیا ہے, وہ کہتے ہیں کہ یہ دھمکی میں تحذیر میں زور پیدا کرنے کے لیے کہا جاتا ہے. جیسے کیوں کہا جاتا ہے تیرا بیڑا غرق ہو گیا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ اگر اس کو لغوی معنوں میں لیا جائے تو یہ کفرانے, دو قسم کے کفر ہوتے ہیں, کفر نعمت کفر ایمان. تو کہتے ہیں تم نے کفر نعمت کر دیا ہے. کتنی بڑی نعمت ہے اللہ کی, سب سے بڑی تو دین ہے نا. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي, میں نے اپنی نعمت کا اتمام کر دیا, اس سے بڑھ کر اب میرے پاس کوئی نعمت باقی نہیں رہی, میں نے تمہیں دے دیا. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ اب آسمان میں نہیں, اب اس قرآن میں ہے سب کچھ, اب قرآن میں سب کچھ, آسمان میں اب کچھ نہیں, اس لیے کوئی لانے والا بھی نہیں. تو اس میں طے کر دیا گیا ہے کہ جب تک کوئی شخص جو اسلام میں داخل ہو گیا اعلان کر کے خارج نہیں ہوتا, تم اس کے عمل کی بنیاد پر اس کو یہ کہہ سکتے ہو کہ یار یہ تو کافروں والی حرکت, لیکن تم یہ نہیں کہہ سکتے کہ تم وہ اصطلاحی کافر ہو. ہمارے یہاں تو ذرا سا ہوتا کہتے ہیں کہ وہ کافر ہو گیا اور اس کی بیوی کو طلاق ہو گئی ہے, پہلا کام ویکینسی خالی کرتے ہیں. وہ کافر ہو گیا, بیوی کو طلاق اس فارغ ہو گئی ہو. تو جب تک کوئی اعلان نہ کرے, یہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ 11 بار اللہ نے کافر کہا ہے ان کو, اور پھر کہا کہ نبی فاردو انہم, ان سے اعراض کر, یہ اسلام کی بدنامی کا باعث بنے گے. تم اٹھ اٹھ کے مارنا شروع کر دو گے, جیسے تم کہا پورا پاکستان واجب القتل ہے, پورا پاکستان واجب القتل ہے, ان کی مساجد اور مندروں میں اب کوئی فرق نہیں ہے. جیسے مندر میں کافر ہوتا ہے ایسے مسجد, اسی لیے تو جمعے والے دن بھری ہوئی مسجد کو اڑاتے ہیں وہ امام کے پیچھے بیٹھ کر. یہ خوارج ہیں جن کی نظروں میں علی بھی واجب القتل تھے. آپ کہتے ہیں کوئی مسلمان ایسا نہیں کر سکو, آپ کو مسلمان سمجھتا کون ہے؟ وہ آپ کو کافر کہتے ہیں, آپ کے ملک کو دار الکفر کہتے ہیں, آپ کا قتل واجب قرار دیتے ہیں, آپ ان کی داڑیوں کو جفی مار کے بیٹھے ہوئے تو ان کی داڑیاں ہیں. خوارج کی ان سے لمبی تھی, متقی ان سے زیادہ تھے وہ, یہ تو بینک لوٹ لیتے ہیں نا. ان کا حال یہ تھا کہ طلحہ ابن رضی اللہ عنہ جو اشرہ مبشرہ میں سے ہیں, طلحہ کو نماز میں سر کاٹنے کے بعد ان کی لونڈی جو حاملہ تھی اس کا پیٹ چا کر کے بچہ پیٹ سے نکال کے ذبح کیا. اس چند کلومیٹر آگے گئے ہیں, بھوکے تھے, ایک کھجور سے کھجوریں نیچے گری ہوئی تھی, حالانکہ نیچے گرا ہوا پھل کھانے میں اس شرن کوئی حرج نہیں ہے. ان میں سے ایک نے کھجور اٹھا کے منہ میں رکھ لی, دوسرے کہو بیڑا غرق, یہ تو آگ کھا لی ہے تو نے, اب کیا ہوگا؟ کہا اب اس کے مالک کو ڈھونڈ اور معاف کروا, دیکھیں تکوا. بستی میں گئے, بستی میں جا کے بستی پوچھا یہ فلاں کھجوریں کس کی؟ ان کا جی فلاں صاحب کی. اس کے گھر گئے, گھر نہیں وہ فلاں جگہ کھیتوں میں, کھیتوں میں پیچھے گئے کہ لالا وہ آپ کی کھجوریں گری ہوئی تھی, یار ہم نے دو کھجوریں کھا لی ہیں, تو آپ یا پیسے لے لو یا معاف کر دو. ایک طرف دیکھا آپ نے اتنی باریک بینی, دوسری طرف آپ نے دیکھا ان کی وہ ان کا کسائی پن اور وحشت ناکی دیکھی آپ نے ان کی. اسی طرح مسلمانوں کے لیے ان کے دل میں کوئی درد نہیں ہے, ان کی نظروں میں اپنے سوا کوئی مسلمان نہیں ہے, اور اس کا نتیجہ جاگن سا. دشمن ہمیں جانتے ہیں, انگریزوں نے وفد بھیجا تھا ترکی, جب ٹیپو سلطان کھڑا تھا نا تو انہوں نے وفد بھیجا, چونکہ ترکی والے بریلوی عقیدہ تھے, انہوں نے کہا یہ تو وابی ہے ٹیپو سلطان. ٹیپو نے مدد کے لیے
بھیجی ہوئی تھی وہاں پہ درخواست کہ میری مدد کو پہنچو خلافت میں، انہوں نے فوراً انگریزوں نے پیچھے ہندوستان کے علماء پر مبنی، انگریزوں پر مبنی نہیں، ہندوستان کے علماء پر مبنی وفد بھیجا ترکی کہ وہ تو وابی ہے، وہ نہیں آئے ترکی والے پھر، یہ ان کو پتہ ہے کہ کون، وہ ایک اس کو مار دیتے ہیں وہ دوسرا سمجھتا جی انہوں نے مارا، وہ جو انہوں نے کہا تھا نا کہ 2010 میں پاکستان دنیا کے نقشے پر نہیں ہوگا، تو اس لیے نہیں کہا تھا کہ وہ فوج بھیجیں گے، کوئی فوج ہمارے علاقے کو شکست نہیں دے سکتی، ان سے ہماری ایک پٹی نہیں سنبھالی جاتی، دو ایجنسیاں ان سے نہیں سنبھالی جاتی، کنگال ہو گئے ہیں وہ، پورا پاکستان سنبھالا جاتا ہے ان سے، نہ انڈیا فوج بھیجے گا نہ کوئی اور بھیجے گا، جب بھی مروایا جائے گا ہمیں ایک دوسرے کی گولیوں سے مروایا جائے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔